सिर तो दुख देता है टाल करके मुंह अपना किबला रू कर करो अल्लाह अल्लाह कर करो अल्लाह अल्लाह कर करो अल्लाह अल्लाह कर करो अल्लाह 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 दिल की तस्बीह ते बंदिया अल्लाह अल्लाह करता रहो अल्लाह अल्लाह करता रहो बस अल्लाह अल्लाह करता रहो बस अल्लाह अल्लाह करता रहो मान सलामत हर कोई मंगता ईश सलामत कोई हूँ मगर ईमान शर्मा मन विश को दिल नो गैरत होई हूँ जिस मंजिल ते इश्क पुजावे ईमान खबर ना कोई हूँ मेरा इश्क सलामत रखी बाहू इश्क सलामत रखी बाहू मानो आपका जिक्र है खास
اللہ یہ چاہتا ہے جب ہم ایک دوسرے کو دیکھیں کہ دل میں اس کے لیے نفرت رہو, یہ رب چاہتا ہے. ایک دوسرے سے ملو, اللہ فرماتا ہے تم ایک دوسرے کے سینے سے سینے لگاؤ گے پچھلے گناہ معاف. وہ اتنی چاہتی چاہتا ہے, یہ ہم سے پتہ نہیں کیا چاہتا, ہم سے نکالی جا رہی ہے, یہ نکل جائے گا ہم سے ہو جائے گی, یہ ہم نے آ جائے گا جتنے مرضی بڑے گناہ گار ہو گئے, لیکن یہ چیز پاس ہوگی تو اللہ کچھ اور دیکھے گا. دعا فرمائیں یہ معاملے ہمارے پورے ہو جائیں. اتنے اتنے خاص بزرگ تشریف فرمایا جن کے قدموں پہ نثار ہونے کو جی چاہ رہا ہے, اتنی اتنی اچھی بابا جی نے پروفیسر نے اکٹھی کی ہوئی ہے جی, اتنے اعلیٰ لوگ, اتنے اچھے پھولوں کا گلدستہ تیار کر کے رکھا ہوا اور زیادہ کر کے میرا دل خود منور ہو رہا ہے. دعا فرمائیں مجھے بھی آپ جیسے پیارے شخصیات کے قدموں کی خاک نصیب. میں یہ دعا چاہتا ہوں مولا کریم ان اچھوں کے صدقے ہمارے ماں باپ کے سامنے پڑھتا ہوں. میں آخری مصرع پڑھتا ہوں آپ کی بسم اللہ کے لیے بولنا پڑا مجھے, کیونکہ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. نور بھائی آپ اتنا خوبصورت قرآن پاک پڑھتے ہیں, کیا بات. آپ کا ہمیں بھی اللہ تعالیٰ سننے سے